मैं मदीने चला, और क्या मैं मदीने चला, चाहिए और क्या मैं मदीने चला, चाहिए और क्या मैं मदीने चला, मैं मदीने चला, मैं मदीने चला, मैं मदीने चला, सुरूर आएगा मैं मदीने चला, क्या सुरूर आएगा मैं मदीने चला, क्या सुरूर आएगा मैं मदीने चला, खुदा मैं मदीने चला, अब तो दे दे खुदा मैं मदीने चला, अब तो दे दे खुदा मैं
چلا روح مصدر کا ہے تو نکلنا ادھر روح مصدر کا ہے تو نکلنا ادھر اتنی جلدی ہے کیا میں مدینے چلا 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 ہاتھ اٹھتی رہے مجھ کو دیتی رہے ہاتھ اٹھتی رہے ہم کو دیتی رہے وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا وہ طلب سے سوا میں مدینے چلا اور نور حق کی حضور اپنے سارے حضور نور حق کی حضور اپنے سارے بخشوانے خطا میں مدینے چلا بخشوانے خطا میں مدینے زندہ آباد اللہ اکبر یا رسول اللہ میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا میں مدینے چلا کیا کرے گا ادھر باندھ رکھتے سفر کیا کرے گا ادھر باندھ رکھتے سفر چل عبید رضا میں مدینے چلا چل عبید رضا میں مدینے چلا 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 میں مدینے چلا